الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين رب كريم آپ کے عارض بندے ہیں یا اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرما میرے مولا کریم جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی اس کو اپنی بارگاہ اقدس میں اپنی رضا کے لیے مقبول و منظور فرما اس کلام پاک کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم آقا کریم سیدنا محمد مصطفیٰ احمد النبا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار عالیہ میں تحفتاً ہدیتاً عقیدتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین طاہرین و طیبین آپ کے وسیلہ جلیلہ سے کم و بیش 1,24,000 جلیل القدر پیغمبر تمام مومنین مومنات ازواج مطہرات امہات المومنین خلفاء راشدین صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین امامان مجتہدین بزرگان دین کے ارواح مبارکہ میں پہنچ فرما سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما سیدنا میر علی بن عثمان الحجویری سیدنا معین الدین چشتی اجمیری اور تمام سلاسل کے اولیاء اکرام کے ارواح مبارکہ کو درجہ بدرجہ پہنچ فرما اور بالخصوص یا اللہ اس تمام دوران کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہمارے پیر و مرشد حضرت قبلہ قاری سلطان محمود چشتی فقیر نمبر اللہ مرکزہ کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما حضرت میاں محمد چشتی صاحب کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما پیر و مرشد کے والدین اور برادران مرحومین کی ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما پیر و مرشد کی حلقہ ارادت سے تعلق رکھنے والے یا اللہ جتنے بھی لوگ دنیا فانی سے چلے گئے تمام کی ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما امیر المجاہدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب حضرت ممتاز حسین غازی ممتاز حسین قادری شہید کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما اور یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے صوفی صابر چشتی صاحب کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما حاجی محمد اختر صاحب کی والدہ مرحومہ کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما والدین اور جتنے بھی بزرگ دنیا سے چلے گئے ان کے ارواح کو پہنچ فرما میرے مولا کریم یا اللہ تمام حاضرین کے جتنے بھی تعلق رکھنے والے ان میں سے کوئی بھی بیمار ہے پریشان حال ہے سب کو اللہ شفائے کامل عاجل نافع عطا فرما حاجی صاحب کے بھتیجے محمد آفتاب کو یا اللہ اس کلام پاک کی برکت سے پیر و مرشد کی برکت سے صحت و سلامتی عطا فرما تمام حاضرین کی دنیا آخرت دونوں آباد فرما سب کا خاتمہ ایمان پر فرمانا مرتے وقت سب کی زبان پر کلمہ لا الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرمانے لا صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و میرے مولا کریم یا اللہ اس کلام پاک کی برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے حاجی محمد لال دین صاحب کی یا اللہ حال پر رحم فرما میرے مولا کریم وہ انتہائی سخت بیمار ہے یا اللہ ان پر رحم فرما ان کی یا اللہ مشکلات کو آسان فرما تمام یا اللہ حاضرین جتنے بھی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمانا صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ وسلم